بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اسلام ایڈوائزر کے پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں آپ خیریت سے ہوں گے. دوستو، ابلیس کو جنت سے نکال دیا گیا تھا اور جنت سے نکلنے کے بعد اس کی ایک ہی سوچ تھی کہ وہ ایسا کیا کرے اور ایسی کیا چال چلے تاکہ آدم کو رسوا کر سکے. ایک روز اس نے دیکھا کہ جنت کے تمام دروازے بند ہیں اور مور اور سانپ کھڑے ہیں. ابلیس نے ان کو دیکھا تو اس کا ذہن جاگ اٹھا، کیونکہ اس کے دل میں آدم کے لیے بڑا زہر بھرا ہوا تھا. ابلیس فوراً جنت کے دروازے پر کھڑے مور کے پاس پہنچا اور بڑے ہی ہمدردانہ لہجے میں کہنے لگا، بہت جلد تمہیں بھی جنت سے نکال لیا جائے گا اور آدم کو بھی جنت سے نکال دیا جائے گا. البتہ تم مجھے جنت میں لے جاؤ تو میں تمہیں اس کی ایک ترکیب بتاؤں گا جس پر عمل کر کے تم اور آدم جنت سے کبھی نہیں نکلو گے، یہ میرا دعویٰ ہے. مور نے ابلیس کی بات سنی تو فکر مند ہو گیا. تھوڑی دیر سوچنے کے بعد کہنے لگا کہ تمہاری بات تو میرے دل کو لگی ہے، لیکن میں تمہیں اندر کیسے لے کر جاؤں؟ میں نے کافی سوچا ہے، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں تمہیں کیسے لے کر جا سکتا ہوں، وہ بھی جنت کے محافظوں سے آنکھ بچا کر. تو ابلیس نے فوراً جواب دیا کہ کیا تم یہ نہیں جانتے ہو کہ میں منتر پڑھ کر اپنے آپ کو ایک چھوٹے موتی میں تبدیل کر سکتا ہوں، تم مجھے اپنے منہ میں دبا کر جنت کے اندر لے جانا. یہ کہہ کر ابلیس نے منتر پڑھا اور اپنے آپ کو ایک چھوٹے سے موتی میں بدل دیا تو مور نے ابلیس کو اپنے منہ میں رکھ لیا اور جنت میں داخل ہوا. یوں ابلیس ملعون مور کی مدد سے جنت میں داخل ہو گیا. یہ مور ابلیس کو اپنے منہ میں لیے ہوئے سیدھا حضرت حوا کے سامنے پہنچ گیا، اور وہاں پہنچ کر ابلیس نے دوبارہ اپنے اوپر کچھ جادو کیا اور انسان کی شکل میں آ گیا. انسانی شکل میں آنے کے بعد اس نے اپنے مکر سے اما حوا کو ورغلانے کی کوشش شروع کر دی اور کہنے لگا کہ اگر تم نے اس درخت کا پھل نہ کھایا تو تمہیں جنت سے نکال دیا جائے گا. اما حوا بولی، یہ درخت تو ممنوع ہے، اس کا پھل کھانے سے منع فرمایا گیا ہے. ابلیس دوبارہ بولا کہ اس درخت کا پھل نہ کھایا گیا تو جنت سے نکال دیا جائے گا، تمہیں بھی اور آدم کو بھی. ابلیس ملعون آخرکار اپنے اس مکر میں کامیاب ہو گیا، اور اما حوا نے اس کی باتوں میں آ کر اس درخت کا پھل کھا لیا. اور پھر حضرت آدم علیہ السلام کے پاس پہنچی اور کہنے لگی، میں نے ممنوع درخت کا پھل کھا لیا ہے، تم بھی اس کا پھل کھا لو تاکہ ہم ہمیشہ جنت میں رہ سکیں. حضرت آدم نے کہا، ہائے افسوس، تم نے یہ کیا کر دیا. پھر ابلیس کی مکاری میں آنے والی اما حوا نے حضرت آدم کو بھی مجبور کیا کہ وہ بھی اس درخت کا پھل کھائیں، اور یوں ان دونوں کو جنت سے نکال دیا گیا. مور، جو کہ اپنے منہ میں ابلیس ملعون کو لے کر جنت میں داخل ہوا تھا، وہ یہ سب دیکھ رہا تھا، اور یوں مور اور اس کا ساتھ دینے والے سانپ کو بھی جنت سے بے دخل کر دیا گیا. یوں حضرت آدم، اما حوا، مور اور سانپ آسمانوں کی جنت سے اتر کر زمین پر آ گئے. دوستو، اب سوال یہ ہے کہ زمین پر حضرت آدم اور حوا کے آنے سے پہلے کیا تھا، کون سی مخلوق تھی، اور جنت کس کے لیے بنائی گئی تھی، اور زمین و آسمان کی تخلیق کیسے کی گئی تھی؟ اس حوالے سے ہم آپ کو تفصیل بتائیں گے. لیکن دوستو، اس سے پہلے کہ آپ کو ان تفصیلات سے آگاہ کیا جائے، آپ سے گزارش ہے کہ اپنے چینل اسلام ایڈوائزر کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز بھی آپ کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے ملتی رہیں. اور ہماری تمام بہنوں اور بھائیوں سے گزارش ہے کہ درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعا میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں اور ہماری درود پاک کی محفل کا حصہ بنیں. دوستو، یاد رہے کہ جو پھل ممنوع تھا اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ گندم تھا، اور اسی گندم کو پھر انسان کی خوراک بنا دیا گیا، اور اسی گندم کی اب زمین پر انسان کو طلب رہتی ہے. اور جہاں تک بات ہے مور کی، تو مور اب بھی ایک دل فریب پرندہ ہے کہ جو بھی اس کی چمک دمک میں مگن ہوتا ہے تو وہ سب بھول جاتا ہے، جیسا کہ اما حوا کو ابلیس نے مور کے ساتھ مل کر بھلایا تھا. یاد رہے کہ آدم، حوا اور مور اور سانپ کو ایک ساتھ زمین پر اتارا گیا تھا، اور اس وقت یہ زمین بچھی ہوئی تھی. لیکن سوال یہ ہے کہ زمین پر پہلے کیا تھا؟ تو یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے زمینوں اور آسمانوں کو 6 دنوں میں تخلیق کیا ہے، اور ایک جگہ ارشاد ہے کہ اس زمین پر پہلے کچھ بھی نہیں تھا سوائے پانی کے. تو دوستو، معلوم ہوا کہ اس زمین پر پہلے پانی کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا، اس زمین پر پانی ہی پانی تھا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس پانی پر زمین کو بچھایا. اور تفاسیر میں یہ بات بھی ملتی ہے کہ جب پانی پر اللہ تعالیٰ نے زمین کو بچھایا تو یہ زمین ہل رہی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے اس زمین کے اوپر پہاڑوں کو گاڑ دیا جس سے یہ زمین ٹک گئی. دوستو، یاد رہے کہ پانی ہی وہ چیز ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم کی مخلوقات کو پیدا فرمایا، اور پانی کو اللہ نے زندگی کی بنیاد بنایا.
اور کہتے ہیں کہ آدم سے پہلے آسمان بھی نہ تھے تو اللہ تعالیٰ نے صرف دو دنوں میں ساتوں آسمانوں کو بنایا. ان آسمانوں کی جگہ پر دھواں ہی دھواں تھا, کچھ نہ تھا, ہر طرف دھواں تھا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس دھوئیں سے آسمان بنائے, اور صرف دو دن میں اللہ تعالیٰ نے سات آسمان تخلیق فرمائے. اور جب آسمان دنیا اللہ تعالیٰ نے بنایا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے اس میں ستاروں کی مانند چراغ روشن کر دیے. یعنی آسمان دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ستارے پیدا فرمائے جو رات کو چمکتے ہیں. یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ نے چار دنوں میں زمین اور اس کا سارا نظام بنایا. یہ پہاڑ, یہ جنگل, دریا اور سمندر اور صحرا اور میدان, یہ سب اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم سے صرف چار دنوں میں تخلیق کیا. اور پھر اللہ نے آسمانوں سے بارش برسائی اور اپنے حکم سے زمین کے اوپر طرح طرح کے درخت اور پودے اور سبزہ اگا دیا. دوستو, معلوم ہوا کہ جب آدم نہ تھے تو تب بھی یہ کائنات تھی. جب آدم کو اللہ تعالیٰ نے تخلیق کرنے کا ارادہ فرمایا تو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو ترتیب دیا اور اس کائنات کو پیدا فرمایا. اور جب آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو اللہ تعالیٰ نے پہلے تو ان کو جنت میں رکھا, اور پھر ابلیس ملعون کے مکر کی وجہ سے حضرت آدم کو جنت سے نکالنا پڑا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس زمین کے اوپر بھیجا, اور یہی اللہ کی منشا تھی. یہاں آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ روایات میں یہ بات ملتی ہے کہ یمن سے کچھ لوگ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں دین سیکھنے کے لیے حاضر ہوئے, تو انہوں نے یہ سوال کیا کہ یہ کائنات کیسے پیدا ہوئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب یہ کائنات موجود نہ تھی تو تب اللہ کی ذات موجود تھی, اور اللہ کا عرش پانی پر تھا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا فرمایا اور لوح محفوظ میں ہر چیز کو لکھ دیا. دوستو, یاد رہے کہ اللہ کی ذات موجود تھی, موجود ہے اور موجود رہے گی, اور تمام جہانوں کو پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے. زمینوں کو, آسمانوں کو پیدا کرنے والی ذات اللہ کی ہے, اور جنت اور دوزخ کو بھی پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے. اللہ تعالیٰ کی مخلوقات کہاں کہاں ہیں اور کیسی کیسی مخلوقات ہیں یہ اللہ ہی جانتا ہے. اللہ تعالیٰ کی قدرت بھی وسیع ہے, اور اللہ تعالیٰ کا علم بھی وسیع ہے, اور انسان کی عقل بہت محدود ہے. انسان صرف اتنا ہی جانتا ہے جتنا اللہ نے اس کو علم دیا ہے, اور اس سے زیادہ یہ کچھ نہیں جانتا. اللہ تعالیٰ بہتر علم رکھتا ہے اور حکمتوں والا ہے. دوستو, ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی آپ نے کمنٹ میں ہمیں ضرور بتانا ہے, اور آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی موضوع لے کر آئیں تو آپ اس بارے میں ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں. ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس کو لائک کریں, اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں. اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل اسلام ایڈوائزر کو سبسکرائب کر لیں, اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.